परवाज है दोनों की इसी एक जहां में, करगस का जहां और है शाही का जहां और। शाही भी इन्हीं फिजाओं में उड़ता है, गिद्ध भी इसी फिजा में सांस लेता है, मगर दोनों की जिंदगी का तजर्बा और होता है। एक खुली फिजाओं में शिकार करके जीता है और एक मुर्दा जिस्मों की तलाश में भटकता है। एक जिंदा जिंदगी का तजर्बा करता है और एक मुर्दा ख्वाहिशों को जीता है। यही फर्क है बेदार इंसान का और अनाज़दा आम आदमी का। दोनों की दुनिया एक होने के बावजूद मुख्तलिफ होती है। आम इंसान हवास की दुनिया में रहता है, उसका सारा इल्म हवास से हासिल शुदा होता है। आंखें देखती हैं, जो चीज़ भी वो देखती हैं उनका एक लेबल इधर उधर से कान सुनता है और दिमाग में स्टोर हो जाता है। एक चीज़ की तस्वीर और उस चीज़ से मुताल्लिक नाम। ये है आम इंसान की मटीरियल वर्ल्ड, मादे की दुनिया। मगर मादे की ये दुनिया जिस बर्तन में वाक़े हो रही है वो है खला, स्पेस, वो है खामोशी। वो स्पेस जिसमें चीज़ें मौजूद हैं, वो खामोशी जिसमें लफ्ज़ उभर कर कोई मानी बनाते हैं और दिमाग जिन्हें स्टोर करता है। जो हतमी हकीकत को देखना चाहता है वो हवास की दुनिया में रहता है, उसको जीता है, मगर उसका कम्युनिकेशन उस दुनिया से भी रहता है कि जो हवास की दुनिया से मावरा है। वो दीवार पर लगी पेंटिंग को ही नहीं, दीवार को भी जान रहा होता है। एक दीवार पर तस्वीर लगी हो और कोई तुमसे इशारा करके कहे कि सामने तुम्हें क्या नजर आ रहा है, तो तुम कहोगे एक तस्वीर। सूफी कहेगा एक दीवार जिस पर पेंटिंग भी लगी है। कुल हकीकत और हमारी जुज़वी हकीकत का यही फर्क है। एक अना की दुनिया है और एक सेल्फ की दुनिया है। जब अना मजबूत होती है तो हतमी हकीकत होती है कमज़ोर, और जब सेल्फ होता है मजबूत, बीइंग से राब्ता होता है, तो हकीकत होती है ताकतवर। या इसको यूं कहें कि अना जितनी तवाना होती है, खुदा से दूरी लामहदूद होती जाती है, और जहां अना मिट जाती है वहां सिर्फ रह ही वही जाता है। इसको एक और अंदाज से समझने की कोशिश करो। जब बारिश होती है वो पहाड़ों की चोटियों पर भी बरसती है और वादियों में भी बरसती है, मगर पहाड़ पानी से एक तरह से महरूम ही रह जाते हैं, क्योंकि वो पहले ही भरे हुए होने का सराब पाल के खड़े हैं, जबकि वादी पानी से भरकर झील में ढल जाती है, क्योंकि वो खुद को खाली रखती है। जब तुम अनाज से भरे होते हो तो हतमी हक सामने होने के बावजूद भी नज़र में नहीं आता, लेकिन जब तुम खाली हो जाते हो तो हतमी हकीकत आकर तुमको भर देती है। बारिश चोटियों और वादियों में फर्क नहीं करती, बस अगले की कैपेसिटी पर मुनहसर है कि कौन खुद को खाली रखने का फन जान गया है और कौन खुद को भरा हुआ समझकर तन के खड़ा है। हतमी हकीकत, खुदा, हस्ती कुछ खास लोगों पर खुद को जाहिर नहीं करती। खुदा बस बेदार इंसानों के सामने ही अपना जलवा नहीं दिखाता। हर इंसान के लिए वो एक जैसी ही खुली हकीकत है। फर्क बस इतना है कि कौन खाली है और किसने अना की ख्वाहिशों से भरे अपने दिमाग तले खुद को छुपा लिया है। बारिश पहाड़ की चोटी पर भी बरसती है, मगर चोटी खुद से ही इतनी भरी है कि वो कुछ और अपने अंदर समो ही नहीं सकती। इंसान भी अपनी मैं से, अपने आप से इतना भर गया है कि खुदा को भी अंदर नहीं समो सकता। इसमें कुछ और भरने की गुंजाइश ही नहीं, हत्ता कि खुदा की भी इसमें गुंजाइश नहीं रही। वो खुद से इतना भर गया है कि उससे आगे देख ही नहीं सकता। कभी सोचते हो तुम कि तुम कितने मसरूफ हो, हर वक्त कुछ कर रहे हो, हर वक्त तुम्हारा दिमाग कुछ सोच रहा है, हर वक्त किसी ख्वाहिश के ताक़ुब ने तुम्हें पागल कर रखा है, हर वक्त तुम मकबूजा हो, ऑक्युपाइड हो। खुदा के समोने के लिए जिस एम्प्टीनेस की शर्त है, वो एम्प्टीनेस, वो खालीपन ही कभी तुम में पैदा नहीं होता कि खुदा उसमें समो सके। खुदा समा जाता है। कभी तुमने इस बात को नोटिस किया
کہ بیدار انسان تمہاری زندگی کے تجربوں سے بھی اپنے لیے سبق نچوڑ لیتا ہے۔ جیسے پہاڑوں پر بارش ہوتی ہے مگر اس بارش کو بھی جھیل اپنے اندر سمو لیتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ تم وہاں ہوتے ہی نہیں ہو اپنے تجربوں سے سبق لینے کے لیے۔ تم بھی دوڑے ہو، بیدار انسان بھی دوڑے ہیں، تم سے زیادہ ہی دوڑے ہیں، مگر کیوں اس سکون سے تم محروم ہو جو ایک بیدار آدمی کو حاصل ہے؟ اس لیے کہ تم زندگی کے اپنے تجربوں سے ہی سبق لینے کو تیار نہیں ہو۔ کیا کبھی تم نے سبق لیا ہے اس حقیقت سے کہ تم بچپن سے منزلیں بنا رہے ہو؟ کبھی کھلونے خریدنے کو خواب بنایا تھا، کبھی سوچا تھا کہ ڈگری مکمل ہو گئی تو زندگی بھی مکمل ہو جائے گی، کبھی سوچا تھا کہ محبوب یا محبوبہ مل گئے تو زندگی جنت بن جائے گی، کبھی شادی میں اپنی تکمیل ڈھونڈی تھی اور اس کے پیچھے بھاگے تھے، کبھی نوکری میں اپنی ہر تشنگی کا علاج دریافت کیا تھا۔ یہ سارے تجربے کیا تمہیں یہ بتانے کے لیے کافی نہ تھے کہ تکمیل کہیں مستقبل میں نہیں ہے؟ تکمیل مستقبل میں ہو ہی نہیں سکتی۔ خواہش کے برتن کا کوئی پیندا نہیں ہے۔ چیزوں میں اپنی تکمیل کو ڈھونڈنے کا سفر کبھی نہ ختم ہونے والا سفر ہے۔ موت کے دم تک یہ منصوبے بناتے ہو اور آخر میں پاتے کیا ہو؟ وہی خلا جو بچپن میں تھا، وہی خلا اس وقت بھی رہا جب مرنے کے قریب آن پہنچے۔ کیوں زندگی کے تجربے تمہیں کچھ بھی سکھانے سے محروم رہے؟ زندگی کی نیچر کو بہت غور سے دیکھنا، ساری ترتیبیں تمہیں الٹ معلوم پڑیں گی۔ جو بھرا ہے وہ خالی رہ جاتا ہے اور جو خالی ہے وہ بھر دیا جاتا ہے۔ وادی کی ایک ہی خوبی ہوتی ہے کہ وہ خالی رہنے کا ہنر جان گئی ہے، اور پہاڑ کی چوٹی کا ایک ہی جرم ہے کہ وہ خود کو بھر کے بیٹھی ہے۔ صوفی اور دنیا دار بھی وادی اور پہاڑ کی چوٹی جیسے ہیں۔ دنیا دار بھرا بیٹھا ہے، وہ فقیر کو خالی دیکھتا ہے اور اس پر ہنستا ہے، اور فقیر جو خالی ہے، بالکل ایمپٹی، وہ اس کے بھرے ہونے کو دیکھتا ہے تو اس پر ہنستا ہے کہ وہ کن کن چیزوں سے خود کو بھر کے بیٹھا ہے اور کن کن چیزوں کو کس عظیم چیز کے بدلے لے کے بیٹھا ہے۔ وہ سپیس کو، اس گنجائش کو دنیا کے سرابوں سے بھر کے بیٹھا ہے کہ جس گنجائش میں خدا سما سکتا تھا۔ بیدار انسان کے مذہب کی مثال ہے ایسے جیسے کوئی خالی گھڑا ہو، اور بیدار آدمی کہتا ہے کہ جس کو حقیقی مذہب کو پانا ہو اس کو اس گھڑے کو خالی رکھنے کا فن آنا چاہیے۔ اس میں چیزوں کو بھرنے سے رکنا ہوگا، ہر قسم کی چیزوں کو اس گھڑے میں جمع کرنے سے باز رہنا ہوگا۔ ایسا نہیں کہ اس گھڑے میں دولت بھر لی تو خدا تک نہ جایا جا سکے گا، اس میں علم بھی بھر گیا تو بھی گھڑے میں گنجائش نہیں بچے گی۔ حتیٰ کہ ترک دنیا، تیاگ، سنیاس، صوفی بننے کی خواہش بھی بڑھ گئی تو سمجھو رکاوٹ کھڑی ہو گئی۔ کوئی بھی چیز جس کی خواہش ہوگی جاننا، وہ حق تک پہنچنے میں رکاوٹ ہوگی۔ گھڑا بس خالی ہی ہونا چاہیے، مگر انسان کو غور سے دیکھو، وہ ہر وقت اس گھڑے کو بھرنے کی کوشش میں مگن ہے، اور گھڑا بھی ایسا ان لیمیٹڈ ہے کہ اس میں خلا کے علاوہ کچھ بھی بھرنے کی گنجائش کرو گے تو یہ کبھی بھرے گا نہیں۔ بل گیٹس جتنی دولت ہو جائے یا ہٹلر جیسی طاقت، سکندر جیسی شاہی مل جائے، تب بھی وہ گھڑا نہیں بھر سکتا۔ تمہاری ہستی کے خالی گھڑے کو صرف تمہارا خالی ہونا ہی بھر سکتا ہے۔ اور تمہارا خالی ہونا کیا ہے؟ خالی ہونا یہ نہیں کہ گھر نہ ہو، نوکری نہ ہو، فیکٹری نہ ہو۔ خالی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ چیزیں تم کو طے کرنے والی نہ ہوں، یہ تمہاری ملکیتیں ہوں، تمہاری مالک نہ ہوں۔ تمہیں غلط فہمی ہو گئی ہے کہ زندگی اس لیے ہے تاکہ تم چیزوں سے بھر سکو، نہیں، زندگی اس لیے ہے کہ تم خالی ہونے کا فن سیکھ سکو، کیونکہ خالی ہونے کا فن سیکھ لیا تو جب تم مرو گے اس وقت کیا ہوگا؟ اس کو ایسے سمجھو کہ تمہارے پاس ایک خالی گھڑا ہے، وہ گھڑا ٹوٹ گیا تو اس کا خلا کہاں جائے گا؟ وہ کل خلا کا حصہ ہو جائے گا۔ گھڑے کی دیواریں مٹتی ہیں، اس کا خلا نہیں مٹتا۔ موت کے وقت تمہارے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے۔